نہیں آتا. اور یہ گراف ایجنسی کے لوگ کور کر رہے ہیں. ایک مصرع بہر سے خاری نہیں پڑھ رہا ہوں. فخری بھائی ہمارے استاد بیٹھے ہوئے ہیں اور بعد میں ریپلے کر کے دیکھ لینا. ایسے پڑھنا شروع کر دوں گا. فقیروں کا ہے کہ بیٹھے جو اندھوں نے رما بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے میں پھر سے بیٹھے لوگوں کا مرنا بھی کوئی مرنا میں مرنا اٹھے آدھا مکہ سرول تیرے جب دیتے سننے کے رخصت و درالی مولاتے سر ہو رہے مدر میں نہیں سب جائے کون پر میں جہاں کے جہور کو پہچانتے نہیں ہیں فروح و فول کو کاکوں سے تولتے ہیں یہ نفائم پھول کو سمجھے ہیں اپنے جیسا خدا کے رسول کو کوہ گرا کو جہل نے رائی سمجھ لیا. مولا میں جو ممبر پہ کھڑا ہوتا ہے اس کا قد سارے زمانے سے چھوٹا مائک دے دیجیے. ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا. میں نے پڑھی تھی اپنی حفاظت کے واسطے نہ دے علی نے سارا علاقہ بچا لیا. ماشاء اللہ عباس کی تلوار ہے عباس کے بازو بازو میں شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو بازو میں شبیر کے بازو میرے شبیر کے کانٹوں کے کانٹوں یہ سارے آزادار ہیں عباس کے بازو. دیکھیے حضرات اس بچے کا حوصلہ دیکھیے کہ جس عمر میں دوسرے قوم کے بچے بولنا نہیں جانتے ہیں اس قوم کے اس عمر میں ہمارے قوم کے بچے آگے مدح مولا کرتے ہیں. آئیے حضرات ایک اور بات بتاتا چلوں. اقبال اپنی زندگی میں اپنے اقبال بلند رہا مگر کبھی اقبال اپنے بیٹے کو اقبال نہ بنا سکے. جوش ہمیشہ ان کا جوش قائم رہا مگر اپنے بیٹے کو جوش نہ بنا سکے. میر اپنے بیٹے کو میر نہ بنا سکے. غالب اپنے بیٹے کو غالب نہ بنا سکے مگر خدا کا شکر ہے کہ فخری میٹھی جعفر
جعفری نے اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کو اپنے راستے پہ چلانے کا ہنر سکھایا ہے۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب دبیر آغا صاحب سے، یعنی فخری جعفری صاحب کے فرزند ہیں، آپ حضرات سے گزارش ہے ان کے لیے دعا بھی کریں کہ پروردگار یہ ایک آفتاب کی مانند پورے ہندوستان میں ان کی چمک میں برقرار رہے۔ ہم تو کہہ رہے اوپر ہی سب پڑھیں فخری بھائی۔ نہیں نہیں یہی صحیح، اور اس پر پڑھو۔ ٹھیک ہے، فخری بھائی ایک اور چھوٹا سا بچہ ہے جو شیعہ یتیم خانے میں